अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग एंड वेलकम टू माय चैनल होम स्टोरीज। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। मेरी सुबह का आगाज़ हो गया, मैंने नाश्ता बना लिया है और डेली के रूटीन के जितने भी काम है ना वो कर लिए हैं। अभी बारी थी बर्तन धोने की। जब भी किचन में मैं आती हूँ ना, मेरे तो हमेशा ही बर्तन धोने वाले पड़े हुए होते हैं। अभी भी मैंने कहा जल्दी जल्दी से ये भी काम ख़त्म कर लेते हैं और बाकी जो है दिन का भी खाना बनाना है और कपड़े वगैरह धोने वाले थे। तो आज की ना हमारी वीडियो का टॉपिक है कि हर बात शोहर को बताना ज़रूरी नहीं है, हर बात शोहर से बोलना अक्लमंदी नहीं है। देखें, अज़दवाजी ज़िंदगी एतमाद, मोहब्बत और सच्चाई पर ही रिश्ता जो है ना कायम होता है, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि दिल में हर आने वाली बात फ़ौरन से शोहर के सामने रख दी जाए। प्यारी बहनों, कुछ बातें जो है ना वक्ती आपको सुकून तो दे देती है, मगर एक लंबे अरसे के बाद आपके रिश्ते को नुकसान भी पहुँचाती हैं। हमें हमेशा ये सिखाया जाता है कि मियाँ बीवी में कोई भी बात एक दूसरे से नहीं छुपानी चाहिए, लेकिन हकीकत ये है कि हर बात बताना भी अक्लमंदी नहीं होती। कुछ बातें अगर हम अपने शोहर से छुपाती हैं तो ये धोखा भी नहीं है, बेवफाई भी नहीं है, बल्कि हमें अपने रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए ना कुछ बातें अपने शोहर से छुपानी पड़ती हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वो कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपको अपने शोहर से किसी भी सूरत डिस्कस नहीं करनी चाहिए। तो जल्दी जल्दी से मेरा चैनल होम स्टोरीज को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फुल वॉच करें, मेरा भरपूर साथ दें और जल्दी जल्दी से कमेंट में अपनी राय का भी इजहार ज़रूर करें। फर्स्ट पॉइंट, मैके से रिलेटेड शोहर से कभी भी कोई बात ना डिस्कस करें। आपकी बहन और बहनोई की लड़ाइयाँ चल रही हैं, भाई और भाभी जो है वो आपकी अम्मी अब्बू को अच्छा नहीं समझते, या आपके मायके जाने पर आपकी भाभी जो है घर में लड़ाइयाँ शुरू कर देती हैं, आपकी भाभी आपके मायके जाने पर आपको अच्छा नहीं समझ रही, तो देखें आप ये अपनी कमज़ोरियाँ अपने शोहर को बता देती हैं। कभी भी ऐसी बातें अपने शोहर को ना बताएं। शोहर जितना भी अच्छा क्यों ना हो, कल को अगर खुदा ना खास्ता कुछ हो जाता है, आपके और आपके शोहर के दरमियान थोड़ी बहुत अनबन हो जाती है, तो वो 1 मिनट लगाएगा आपको ये सारी बातें जो है ना आपके मुंह के ऊपर मारेगा, आपको ताना देना स्टार्ट कर देगा कि तुम और तुम्हारी बहन जो है ना वो दोनों ही एक जैसी हो। बहुत अच्छा करती है तुम लोगों की भाभी तुम्हारे माँ बाप के साथ, तुम लोगों के साथ, तुम लोग हो ही सब इसी लायक। जब आपके शोहर आपको ये ताना देना शुरू कर देते हैं ना, तो आपके लिए और भी अजियतनाक आपकी ज़िंदगी बन जाती है। तो देखें प्यारी बहनों, हमेशा कुछ बातें, कुछ राज अपने सीने में दफन कर लें, अपने शोहर को कभी भी ना बताएं। सेकंड पॉइंट, अपनी पुरानी गलतियां और माजी की तफसील कभी भी अपने शोहर के साथ डिस्कस ना करें। कभी भी अपने माजी से रिलेटेड कोई भी बात ना अपने शोहर को ना बताएं। बेशक आपका शोहर आप पे बहुत भरोसा करता है, आपका रिश्ता बहुत ज़्यादा परफेक्ट है, आप जो है अपने रिलेशन में एक दूसरे के साथ दोस्तों की तरह हैं, फिर भी किसी सूरत आप अपने शोहर को ये बातें ना बताएं कि पहले मेरी मंगनी हुई थी या बचपन में मेरा रिश्ता तय हुआ था, मेरी मंगनी जो है वो टूट गई थी। तो शोहर के माइंड में ना फिर पुरानी बातें आप डिस्कस करेंगे ना, तो वो सोचेगा कि इसमें कोई खामी थी या इसमें कोई ऐब था या इसका करैक्टर नहीं ठीक था कि मुझसे पहले इसके 2-3 रिश्ते जो हैं वो टूट गए। आप यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, आपका कोई दोस्त था या आपका कोई कज़न था जिसे आप लाइक करती थी, आपका रिश्ता क्यों टूटा, ये सारी डिटेल अपने माजी से रिलेटेड कोई भी बात कभी भी अपने शोहर से ना करें। बार बार अपनी पुरानी गलतियों का भी एतराफ़ ना करें, खुद को मुजरिम साबित अपने शोहर के सामने ना करें, माजी के किस्से खोलना बंद कर दें। देखें, आप अपने शोहर से कोई भी मिसाल के तौर पे अगर आपसे कोई गलती हुई है तो आप इस तरह अपने शोहर के सामने बात रख रही हैं, डिस्कस कर रही हैं कि पहले मैं बहुत नासमझ थी, मुझसे बहुत ज़्यादा गलतियां हुई हैं। आपने तो ये जुमला या आपने अपनी बात अपने शोहर के सामने रख दी है, तो बाद में होता क्या है, शोहर ना थोड़े लंबे अरसे के बाद जो है शोहर फिर आपको ऐसी बातें सुनाना शुरू कर देता है कि तुम तो शुरू से ही पहले दिन से ही ऐसी थी। देखें, समझदारी ये है कि आपने जो गुजर गया वो गुजर गया, जो गुजर गया उसे वहीं रहने दें, उसे वहीं छोड़ दें। आपने कोई भी माजी से रिलेटेड अगर आप चाहती हैं कि आपका रिश्ता महफूज रहे, आपका रिश्ता शक की नज़रों से बचा रहे, आपके हस्बैंड आपके लिए दिल में प्यार रहे और कभी भी आपको शक की नज़र से
نہ دیکھیں تو پیاری بہنوں اپنے ماضی کے قصے جو ہے اپنے شوہر سے ڈسکس کرنا بند کر دیں۔ تھرڈ پوائنٹ، اگر آپ کو سسرال میں کوئی رشتہ نہیں پسند یا آپ اس رشتے سے نفرت کرتی ہیں تو یہ اپنے شوہر کو نہ بتائیں۔ دیکھیں سارا دن شوہر آپ کا گھر نہیں ہوتا، اس کی غیر موجودگی میں آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے نا وہ لا علم ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے شوہر سے یہ کہیں گی آپ کی امی بہت تیز ہے، جیسے نظر آتی ہیں ویسی ہیں نہیں، تمہاری بہن بہت چلاک ہے، سارا دن مجھ سے کام کرواتی ہیں، میں کوئی کام والی ہوں، تو ہمیشہ یاد رکھیں مرد اپنے گھر والوں کے خلاف کوئی بھی بات نہیں سنتا، الٹا وہ آپ کو ہی کہے گا تم زیادہ سوچتی ہو، میرے گھر والے ایسے نہیں ہے، یا تم جو ہے ابھی آئی ہو تو میں ان کو برسوں سے جانتا ہوں، تم ویسے کہو ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی، الٹا وہ آپ کو ہی نا برا بنا دے گا۔ تو دیکھیں آپ کے لیے اور اذیت ہو جائے گی۔ پہلے آپ کے ساتھ جو ہے سارا سسرال جو ہے وہ آپ کے ساتھ ٹھیک نہیں تھا، اب جو ہے آپ کے شوہر آپ کے ساتھ جو ہے وہ بھی ان کا بھی ایسا بیہیویئر ہے۔ تو دیکھیں آپ نے ہمیشہ جو ہے نا صحیح موقع دیکھ کر پھر آپ نے بات کرنی ہے، فوراً سے سسرال کے خلاف آپ نے اپنے شوہر کو نا کوئی بھی بات نہیں کرنی، اس سے آپ کی عزت بھی کم ہو جائے گی، آپ کا رشتہ جو ہے نا وہ بھی خراب ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ دیکھیں ماں بہن کے خلاف اور فیملی کے خلاف شوہر کبھی بھی کوئی بات نہیں سنتا جب تک جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے نہ دیکھے۔ تو اکثر تو آج کل جو ہے نا مرد اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں لیکن وہ اپنی ماں کے آگے ہمت نہیں جٹا سکتے کہ اپنی بیوی کے بارے میں کچھ، اپنی بیوی کے حق میں کچھ صحیح فیصلہ کر سکے یا صحیح بول سکے۔ تو جب آپ کی غیر موجودگی میں کیا ہو رہا ہے، اگر آپ یہ سب کچھ ثابت کرنے میں آج کے زمانے میں لگی ہوئی ہیں نا تو پھر آپ کو میں کہتی ہوں کہ آپ کا ثابت کرنا فضول ہی ہے۔ آپ کو ہمیشہ صحیح وقت کا جو ہے نا انتخاب کرنا چاہیے اور اپنے شوہر کو ہمیشہ صحیح موقع پر ایسی باتیں ڈسکس کرنی چاہیے۔ 4 پوائنٹ، اپنی حد سے زیادہ جذباتی کمزوریاں اپنے شوہر کو نہ بتائیں۔ ہر بات پہ رو پڑنا، ہر مسئلے میں ٹوٹ جانا، یہ ظاہر کروانا کہ میں آپ کے بغیر کچھ نہیں ہوں، میں آپ کے بغیر کسی کام کی نہیں ہوں، میں آپ کے بغیر نا اکیلے کوئی کام نہیں کر سکتی۔ تو دیکھیں آپ نے تو جذبات میں آ کر یہ سب کچھ باتیں کہہ دی ہیں لیکن کچھ عرصہ گزر جانے کے بعد نا یہ باتیں ساری آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگی۔ آپ کا شوہر سوچے گا یہ تو میرے بغیر زندہ بھی نہیں رہ سکتی، شوہر کے دل میں خیال آتا ہے کہ یہ میرے بغیر تو کسی کام کی ہے ہی نہیں۔ شوہر شروع میں تو آپ کا ہمدرد بن جاتا ہے لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ آپ کو کمزور، لاچار اور بیچاری سمجھنے لگ جاتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں آپ نے جذبات میں آ کر جو بھی الفاظ بولے ہیں نا، وقت کے ساتھ ساتھ آپ کا شوہر آپ کو ذلیل کرنے میں کوئی بھی کسر نہیں چھوڑے گا۔ آپ کی کمزوری، آپ کا وہ جذبات جو آپ کو کمزور بنا دیتا ہے نا، وہ ہر جو ہے نا داؤ کھیلے گا آپ کو کمزور کرنے میں، آپ کو ذلیل کرنے میں۔ تو ہمیشہ کوشش کریں کہ ایسی باتیں، ایسی کمزوریاں، ایسے جذبات اپنے شوہر کے آگے نہ بتایا کریں، نہ رکھا کریں کہ جس کو وہ کچھ عرصہ گزر جانے کے بعد آپ کو ذلیل کرے، آپ کی کمزوریوں کا تماشا بنائے، آپ کا مذاق بنائے یا آپ کو اور کمزور بنائے۔ 5 پوائنٹ اور لاسٹ پوائنٹ، ہر بات، ہر راز، ہر اپنا پلان، ہر قسم کی اپنی سوچ کبھی بھی اپنے شوہر کو نہ بتائیں۔ دیکھیں پیاری بہنوں، حقیقت تو یہی ہے کہ ہمیشہ سچ بولنا ہے، ہر بات اپنے شوہر سے شیئر کرنی ہے، اپنا ہر خیال بتانا ہے، لیکن میں پھر بھی آپ کو کہہ رہی ہوں کہ یہ لازمی نہیں ہوتا۔ کیوں لازمی نہیں ہوتا؟ کہ کچھ باتیں جو ہوتی ہیں نا وقتی ہوتی ہیں، جذباتی ہوتی ہیں، یا بعد میں وہ خود ہی نہ ختم ہو جاتی ہیں۔ آپ نے جذبات میں آ کر کچھ اس ٹائم موقع جو ہوتا ہے نا وہ بات کرنے کا ٹھیک نہیں ہوتا، ٹائم صحیح نہیں ہوتا، لیکن آپ جذبات میں غصے میں آ کر نا یہ ایسے الفاظ اپنے منہ سے نکال دیتی ہیں کہ آپ کی ماں مجھے زہر لگتی ہے، آپ کے ساتھ تو مجھے شادی کرنی ہی نہیں چاہیے تھی، آپ تو میرے لیے اچھے شوہر ہیں ہی نہیں۔ دیکھیں وہ آپ نے نا غصے میں، جذبات میں آ کر ایک لفظ جو ہے، جو ایک لائن ہے نا وہ بول دی، وہ بعد میں تقریباً گھنٹے بعد آپ کا جب غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے تو آپ آدھے گھنٹے کے بعد وہ جو ہے نا آپ بات بھول جاتے ہیں، لیکن وہ آپ کے لیے مسئلہ جو ہے نا ہمیشہ کے لیے بن جاتا ہے۔ آپ کے شوہر کے دل میں آپ کے لیے کینہ، فتنہ اور نفرت جو ہے نا وہ ہمیشہ کے لیے رہ جاتی ہے۔ تو آپ نے ہمیشہ جو ہے نا جذبات میں بھی خیال رکھنا ہے اور ویسے بھی خیال رکھنا ہے، نارمل روٹین میں بھی آپ نے کوئی ایسا سچ، کوئی ایسی بات شیئر نہیں کرنی جس سے آپ کو نا
آپ کی آنے والی زندگی میں کچھ عرصے کے بعد پریشانیوں کا سامنا ہو، آپ کے لیے وہ باتیں جو آپ نے اپنے شوہر سے ڈسکس کی تھی وہ آپ کی کمزوری بن جائے، تو ایسی باتوں سے آپ جو ہے نا پرہیز کریں، اپنے شوہر کو کبھی بھی ایسی باتیں جو ہے نہ بتائیں۔ تو یہ تھا میرا آج کا موٹیویشنل ولاگ۔ امید کرتی ہوں آپ سب پیاری بہنوں کو میرے موٹیویشنل ویڈیوز آئیڈیاز پسند آتے ہوں گے، تو آپ سب بہنوں سے یہی ریکویسٹ ہے، میرا نیو چینل ہے، مجھے آپ سب سپورٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو بھی لائک کیا کریں اور پیارا سا کمنٹ کر کے نا کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار بھی ضرور کیا کریں۔ تو اس ٹائم جو نا اچھی دھوپ نکلی ہوئی تھی، یہ تھوڑا تھوڑا نا ڈرائی فروٹ ہی کہہ لیں، یہ مجھے بیج بہت زیادہ پسند ہے اور یہ ساتھ میں تھوڑے سے ہم لوگ تھے، یہ میں دھوپ میں رکھ کے نا ساتھ کھانے والی تھی۔ اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔